मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो अल्लाह ने बनाया है और अल्लाह कहता है ये किताब मेरी किताब है, जिसको हम क्या कहते हैं, कुरान। इसकी भी दलाइल के अंबार लगा दिए ताकि लोग इसमें शक न करें। अल्लाह ने इस किताब को नाजिल करके कहा ला रईब फीही, इस किताब के बरहक होने में कोई शक नहीं है। ए अल्लाह, तूने कह तो दिया कोई शक नहीं है, लेकिन अगर हम ये मान लें कि ये तेरा कलाम है तो फिर इसके मुकाबले में जितनी किताबें हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं है। ये सबसे सुपीरियर है, बाकी किताबों की वैल्यू है, इसके मुकाबले में नहीं है, क्योंकि वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, अल्लाह से ज्यादा कोई सच बोल नहीं सकता। ये तो कॉमन सेंस की बात है ना। देखो हम झूठ क्यों बोलते हैं, कोई मफाद होते हैं, अल्लाह के किसी से कोई मफाद नहीं है। वो सब पे गालिब है। जाहिर है जिसने कलमे कुन की ताकत से कायनात को और इंसान को बना दिया, उसे क्या जरूरत है झूठ बोलने की। वो हर चीज पर कादिर है। इसलिए बड़ा अहम सवाल है कि ये किताब अल्लाह की है भी कि नहीं है। अगर है तो भाई फिर तो फिनिश, इसके आगे अब कोई दूसरी बात हो नहीं सकती। तो अल्लाह ने दलाइल के अंबार लगाए कि ये किताब किसकी है, मेरी। पहली बात, 1400 साल पहले ये नाजिल हुई है और पूरी दुनिया में आप सर्च करके देखो, आज तक कुरान के किसी नुस्खे में कोई एक जबर जेर पेश का भी इख्तिलाफ बोलो नहीं। ये हो नहीं सकता किसी इंसान की किताब के साथ, हो नहीं सकता, क्योंकि 1400 साल पहले दावा किया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ए नबी आप गम ना करें। तो कुरान में ना एक अजीब बात है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपने ना आप लिखना जानते थे ना पढ़ना जानते थे, एक किताब लेकर आए जिसको कुरान कहा जाता है। जब ये नाजिल हो रही है तो मुशरिकीन मुखालफत कर रहे हैं, तो अल्लाह ने क्या कहा, वरतिलिल कुरआन तरतीला। अभी चंद आयतें नाजिल हुई हैं, एक दो सूरतें नाजिल हुई हैं और अल्लाह ने इसका नाम रख दिया अल कुरान। कुरान का मतलब बेतहाशा पढ़ी जाने वाली। उस वक्त जो लोग होंगे वो हैरान होंगे, भाई बेतहाशा कहाँ पढ़ी जा रही है, इसे तो कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। 4 आदमी हैं जो सुनते हैं तहज्जुद में, बाकी तो सारे मुखालफत कर रहे हैं, और इसका नाम क्या रखा जा रहा है, बेतहाशा पढ़ी जाने वाली। नाम जब शख्सियत के अगेंस्ट हो तो ये मजाक होता है कि नहीं होता। देखो आपका बच्चा था, पैदा हुआ, आपको नहीं पता चला कि ये बड़े होकर बहादुर बनेगा कि बुज़दिल। जब बड़ा हुआ तो पता चला मक्खी से भी डरता है, ये चूहे से भी डरता है, और बेगम से तो सब मुसलमान डरते ही हैं, ये हर एक से डरता है, बिल्ली से डरता है, चूहे से डरता है। तो अब किसी ने कहा भाई शनाख्ती कार्ड में इसका नाम जो है ना, जो आपने पहले नाम रखा था वो अच्छा नाम रही है, इसका नाम चेंज कर दो। पहले कोई भी गफ्फार, सत्तार कोई भी नाम था, तो किसी की जरूरत से आपको नाम चेंज करने की नौबत आई। आपने उसका नाम रख दिया बहादुर खान। लोग बोलेंगे बस करो यार, वसीम रख देते, सलीम रख देते, समंदर खान रख देते, चंगेज खान रख देते, कम से कम बहादुर खान इस पे सूट बोलो नहीं। जो बच्चा छिपकली से डरता है उसका नाम बहादुर खान रख रहे हो, लोग मजाक उड़ाएंगे कि नहीं उड़ाएंगे। अल्लाह मियां ने कुरान का नाम कुरान उस वक्त रखा जब कोई पढ़ने के लिए और सुनने के लिए तैयार नहीं था। ये नाम की सिलेक्शन इंसान की तरफ से नहीं हो सकती, ये उसी जात की तरफ से हो सकती है जिसे मालूम है कि इसके लिए सबसे ज्यादा सूटेबल नाम यही है इस किताब के लिए, क्योंकि दुनिया में जितना इसे पढ़ा जाएगा इतना दुनिया में किसी किताब को नहीं पढ़ा जाएगा, जितना इसे सुना जाएगा इतना किसी किताब को नहीं सुना जाएगा, जितना इसे समझ के पढ़ा जाएगा इतना किसी किताब को समझ के भी नहीं पढ़ा जाएगा, जितना इसे बेसमझे पढ़ा जाएगा इतना किसी किताब को बेसमझे भी नहीं पढ़ा जाएगा। ये वो वाहिद किताब है जिसे खड़े होकर पढ़ा जाएगा, खड़े होकर सुना जाएगा। ये वो वाहिद किताब है जिसे बावुजू होकर पढ़ा जाएगा, बावुजू होकर सुना जाएगा। ये वो वाहिद किताब है जिसे एक एक वक्त में 5-5 लोग हरम में गोल दायरे में खड़े होकर तरावी में सुन रहे होंगे। ये वो वाहिद किताब है जिसे रमजान में करोड़ों लोग, करोड़ों हाफिज एक ही वक्त में पूरी दुनिया में नमाज में खड़े होकर पढ़ रहे होंगे। इतना प्रोटोकॉल जिस किताब को दिया जाएगा उसी को कुरान कहा जा सकता है। तो नाम उस वक्त कुरान रखा जा रहा है जब ये प्रोटोकॉल का इसका 1000वां हिस्सा भी नहीं था उसका। ये इसकी अलामत है, ये किताब इंसानों की बनाई हुई किताब नहीं है, वरना इतना प्रोटोकॉल नहीं मिल सकता था भाई।
नामुमकिन था। और आप ये अजीब बात देखो कि जब ये किताब नाजिल हुई है ना, अच्छा, कुरान वो वाहिद किताब है जिसमें मुसन्निफ का नाम नहीं है। आप जब भी कोई किताब खरीदते हो ना, सबसे पहले आप देखते हो भाई राइटर कौन है। ये वाहिद किताब है जिसमें राइटर का नाम बोलो नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा जाता था कौन है, कहा कि ये किसका कलाम है, अल्लाह का। ये वो वाहिद किताब है जो किताब को पेश करने वाला है वो इसमें चेंजिंग नहीं कर सकता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकीन आए और कहने लगे कि आप जो किताब लेकर आए हो, जिसको आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने फॉलो करना शुरू कर दिया है, अब लोग तो हमारे हाथ से निकलते जा रहे हैं, तो हम भी दुश्मनी नहीं छोड़ेंगे, तो ऐसा करते हैं हम कॉम्प्रोमाइज का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। जो किताब मुतनाज़े होती है तो मुसन्निफ से रिक्वेस्ट की जाती है कि भाई ठीक है, कुछ मजमून ठीक है ये, लेकिन हाथ थोड़ा सा क्या रख लो भाई, हल्का रख लो। ऐसा होता है कि नहीं होता? तो मुशरिकीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि भाई आप ऐसा करें, इसमें जो हमारे बुतों के बारे में ये जो कहा जा रहा है ना, ये जो हम पत्थर के बुत बना के उनके सामने झुकते हैं, तो कुरान ये कह रहा है अलहुम अर्जुलुन यमशून बिहा, क्या इन पत्थरों के बनाए हुए बुतों के पांव हैं जिससे ये चल सकते हैं? अलहुम ऐदी यबतिशून बिहा, ये कुरान की आयतें पढ़ रहा हूं मैं, क्या इनके हाथ हैं जिनसे ये पकड़ सकते हैं? अम लहुम अयुन युबसिरून बिहा, क्या इनकी आंखें हैं जिससे ये देख सकते हैं? अम लहुम आज़ान यस्मऊन बिहा, क्या इनके कान हैं जिनसे ये सुन सकते हैं? अब जाहिर है ना इनकी टांगे हैं जिनसे ये चल सकते हैं। किसी मंदिर में जिस भगवान को लाके रख दिया गया, क़यामत तक वो वही बैठा रहेगा अपनी जगह से, कुछ भी हो जाए वो हिलने का नाम नहीं लेगा, वो देख नहीं सकता, वो सुन नहीं सकता। मुशरिकीन ने कहा इस किस्म की जो आयतें हैं वो हमें टेंशन देती हैं, ये वाली आयतें आप क्या कर लें, निकाल लें। ठीक है, अल्लाह की तौहीद बयान करें, लेकिन बुतों का तस्करा आप क्या कर दें, निकाल दें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया ठीक है मैं इस पे अबू बकर उमर से मशवरा करता हूं, हम गौर करते हैं, अगर कोई कंप्रोमाइज का रास्ता निकलता है तो क्या होगा, ठीक है इस पे डिस्कशन हो सकती है। बातचीत और मुज़ाकरात के जरिए मसाइल हमेशा से क्या होते हैं, सिवाय मियाँ बीवी के कभी हल नहीं होते हैं, बढ़ते हैं। मियाँ बीवी के मसाइल मुज़ाकरात से हमेशा क्या होते हैं, खराब ही होते हैं, याद रखो। इसलिए मियाँ बीवी में जब फड्डा हो ना तो बस टाइम गुजारो, खुद ही सेट हो जाएगा वो। ठीक करने की कोशिश नहीं करनी। ये तजर्बे की बात बता रहा हूं, हाँ तजर्बे की बात बता रहा हूं। जब आपकी बीवी बोले ना कि मेरी मां बैठेगी ये मसला हल करने के लिए, तो आप बोलो फिर मेरी भी मां बैठेगी मसला हल करने के लिए। नियत ये नहीं हो कि मैं अपनी मां को वाकई बिठाऊंगा, बोला भाई डिले करो फड्डा, ऐसा ना उसकी मां के पास बैठ जाओ, मसला इससे प्रोग्राम बढ़ जाएगा, इससे कौन बैठ के हल करेगा। नियत ये करो कि कौन बैठाएगा, दोनों की माएं बैठ गई फिर तो कभी भी हल नहीं होगा, बस बात डिले करने के लिए। फिर वो क्या अच्छा ठीक है अपनी मां को बैठाओ, बोले नहीं तुम अपने बाप को बैठाओ, मैं अपने बाप को। इस तरह 3 दिन गुजारो, सेट हो जाएगा मामला, खुद ही सेट हो जाएगा। ये रिश्ता ऐसा है ना कि ये जरगों से हल नहीं, जरगों तो जब हो जब खुदा न खास्ता तलाक तक नौबत आ रही हो, फिर जरगा शरगा बिठाओ। इससे पहले इसी तरह टाइम पास करो। ये दुनिया क्या है भाई, मुसाफिर खाना है, इसी तरह गुजरेगी और बच्चे भी हो जाएंगे इसी में। हमारे एक दोस्त थे, उनकी इतना बीवी से पड्डा रहता, तो एक दिन मैंने कहा कि यार हर वक्त लड़ते ही रहते हो, तो क्या मसला? कहते क्या करें, अभी चौथा बच्चा होने वाला है, जो है ना अभी मुझे फिक्र हो रही है। तो मैंने कहा देखो लड़ाई भी हो रही है और माशाल्लाह बच्चे भी सही है, इसका मतलब ताल्लुकात इतने खराब नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा, मुशरिकीन ने कहा कि भाई कॉम्प्रोमाइज कर लें। तो ऐसा नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा लिया हो, कभी देख लेते हैं, जरा बात कर लेते हैं, बातचीत से अगर मसला हल होता है। सूरह यूनुस की आयतें नाजिल हो गई, कुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलकाई नफ्सी, ऐ नबी इनसे कह दीजिए कि मेरे बस में नहीं है कि मैं अपनी तरफ से इसको तब्दील कर दूं, बल्कि मैं तो इसमें तुम्हें एक और बात ऐड करके बताता हूं। तुम बात कर रहे हो कि इसमें तब्दीली कर दो, तब्दीली का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, ये मेरे बस में नहीं है, बल्कि इन के कुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलकाई नफ्सी इन अत्तबिउ इल्ला मा, क्या अगली आयत मौलवी साहब, ना कुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलकाई नफ्सी,
میں اس کو اپنی طرف سے چینج نہیں کر سکتا. اور اسی سے ملتی جلتی آیت یا تو یہی ہے، یہ اسی سے ملتی جلتا مضمون ہے. انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، مجھے ڈر ہے کہ اگر میں نے خود ان آیات کو فالو نہ کیا تو جس عذاب سے میں تمہیں ڈرا رہا ہوں، مجھے ڈر ہے کہ وہ عذاب میرے اوپر نہ آ جائے. جتنا تم اس کے حکم کے پابند ہو 100% اتنا ہی میں بھی اس کے حکام کا پابند ہوں. میرے اور تم میں اس کے حکم کو فالو کرنے میں کوئی فرق نہیں ہے. مجھ سے بھی اسی طرح سوال ہوگا جیسے تم سے سوال ہوگا. میرا کام پیغام پہنچا دینا ہے. میں پیغمبر ہوں، میسنجر ہوں، میں گاڈ نہیں ہوں، میں خدا نہیں ہوں. خود یہی بات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے. آج کوئی مذہبی رہنما جو باطل مذہب کے لوگ ہوتے ہیں یا باطل لوگ ہوتے ہیں، ذرا سی عزت ملتی ہے تو لوگوں کو کس کی طرف لانا شروع کر دیتے ہیں؟ اپنی طرف. ہمارے نبی نے معجزے بھی دکھائے، چاند سے 2 ٹکڑے کر کے دکھائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک کو پانی میں ڈالا تو اس میں چشمہ پھوٹ گیا اس سے. اس کے باوجود جب کوئی پوچھتا کہ آپ کے پاس اختیارات ہیں، آپ جواب کیا کہتے؟ قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا، میں تمہاری طرح کا انسان ہوں، یہ سب کچھ میرے اختیار میں نہیں. اللہ جب چاہتا ہے تو کر دیتا ہے، جب نہیں چاہتا تو کچھ بھی نہیں ہوتا. ما کان لبشر، اللہ فرماتے ہیں کسی بشر کی یہ مجال نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو نبی بنا دے، پیغمبر بنا دے اور وہ لوگوں کو اللہ سے ہٹا کے اپنی طرف لانا شروع کر دے. کسی بشر میں یہ مجال نہیں ہے. حالانکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو جو آپ کو عزت صحابہ کے ایمان لانے کے بعد ملی تھی، اللہ سے ہٹا کے کس کی طرف لگا سکتے تھے؟ اپنی طرف. صحابی رسول نے دیکھا ایک اونٹ نے آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کیا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، ہم اس بات کے زیادہ لائق ہیں کہ آپ کو سجدہ کرے، بتاؤ بہترین آپشن تھا نا؟ بہترین آپشن تھا نا؟ نبی نے کیا فرمایا؟ لو كنت آمر احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء ان يسجدن لازواجهن. نا اللہ کے سوا کسی کو سجدہ جائز نہیں. اگر ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا اپنے شوہر کو سجدہ کرے. کسی کے لیے جائز نہیں. کبھی نبی نے کسی کو اپنے سامنے جھکنے کی اجازت نہیں دی ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے، صحابہ کرام کے بہت زیادہ غمزدہ ہو گئے. نبی نے جو افراد تیار کیے تھے نا، افراد کو دیکھ کے بھی پتہ چلتا ہے شخصیت کا کہ اس نے جو چیز تیار جو افراد تیار کیے وہ کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا تو حضرت عمر تلوار لے کر کھڑے ہو گئے کہ جو یہ کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر موت واقع ہوگی میں اس کی گردن اڑا دوں گا. غم تھا، محبت تھی. نبی نے سب سے پہلے جس شخصیت کو تیار کیا ہے نا، جو بالکل نبی کے عین مطابق، وہ ابو بکر تھے رضی اللہ عنہ. حضرت ابو بکر مسجد نبوی کے ممبر پہ کھڑے ہو گئے اور اعلان کیا یا ایھا الناس، اے لوگو، من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. تم میں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، یقین کر لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر موت واقع ہو چکی ہے. ومن کان، پھر آیت پڑھی قرآن کی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. قرآن کی آیتیں پڑھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہیں، اگر ان پر موت واقع ہو گئی یا وہ قتل کر دیے جائیں میدان جنگ میں تو کیا تم دین سے پھر جاؤ گے؟ دین پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے تھوڑی چل رہے ہو. دین پہ کس کی وجہ سے چل رہے ہو؟ جس خالق کا پیغام لے کر، وہ تو میسنجر آف گاڈ ہے. اپنی شخصیت کو اتنا کلیئر رکھنا اتنی عزت کے باوجود، کیا یہ معاذ اللہ کسی جھوٹے پیغمبر میں یہ کوالٹی ہو سکتی ہے؟ یہ ناممکن ہے. کیسے افراد تیار کیے، ان کو بتا دیا بھائی میری پوزیشن میسنجر آف گاڈ کی ہے، میں گاڈ نہیں ہوں. جو خدا ہے آسمانوں میں، عبادت اسی کی کرنی ہے. تو حضرت ابو بکر نے کیا فرمایا؟ من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. اگر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، یہاں عبادت کا مطلب کیا؟ ان کی وجہ سے دین پہ چلتا تھا، ان کو خوش کرنے کے لیے، ان کی موت واقع ہو گئی. ومن کان منکم یعبد اللہ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا نا نبی کی زندگی میں، فإنہ حی لا یموت، وہ آج بھی زندہ ہے، اس پر موت کبھی بھی نہیں آئے. یہ اتنی کلیئرٹی یہ کسی دین برحق میں ہی ہو سکتی ہے.
یہ کسی باطل دین میں نہیں ہو سکتی. تو انہوں نے کہا کہ آپ چینج کریں. نبی نے کیا فرمایا؟ میں اس میں چینجنگ نہیں کر سکتا. تو قرآن سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے, سب سے زیادہ سنا جاتا ہے, دنیا میں سب سے زیادہ فالو بھی قرآن کو کیا جا رہا ہے. یہ بھی قرآن کی صداقت کی دلیل ہے. میں ایک چند مثالیں دیتا ہوں تاکہ آپ کو یقین تو آئے نا کہ یہ اللہ کا کلام ہے. انسانوں میں اتنی پاور نہیں ہے کہ لوگوں کو اس طرح سے موٹیویٹ کرے. وہ دیکھو ڈاکٹر صاحب آج کل لوگوں کو مشورہ دے رہے ہیں کم کھاؤ. دے رہے کہ نہیں دے رہے؟ کتنے لوگوں نے کم کھا لیا؟ کوئی ڈاکٹر نہیں کھا رہا کم. لوگوں کو بتا رہا ہوتا ہے ڈاکٹر سگریٹ نہ پیو, اور سگریٹ کے دھوئیں ناک سے بھی نکال رہے ہوتے ہیں اور منہ سے بھی, اور بتا رہا ہوتا ہے سگریٹ صحت کے لیے کیا ہے. 20 ڈاکٹروں کو ہم نے دیکھا سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں. سگریٹ نہیں چھوٹ رہی, ڈاکٹروں سے نہیں چھوٹ رہی. وہ لوگوں کو کہہ رہے کم کھاؤ, لیکن لوگوں کو کہہ رہے فاسٹنگ کرو, ایک ٹائم کا کھانا چھوڑ دو. چھوڑ دیا لوگوں نے؟ بہت کم لوگ. قرآن کی ایک آیت نازل ہوئی ہے, شہر رمضان الذی من شہید منکم الشہر فلیصم. نازل کس پر ہو رہی ہے؟ جو امی ہیں, نہ لکھنا جانتے ہیں اور نہ پڑھنا جانتے ہیں. ان پر ایک آیت نازل ہوئی ہے کہ جو رمضان کا مہینہ پائے اسے چاہیے صبح صادق سے لے کے غروب آفتاب تک کئی گھنٹے بنتے ہیں یہ, اس وقت کیا کرے؟ وہ کھانے پینے کا نہ کرے. آج کروڑوں انسان 1400 سال گزرنے کے باوجود بھی قرآن کے اس حکم کو فالو کر رہے ہیں. اس میں کہاں سے ایسی موٹیویشن آ گئی بھائی؟ ایک آرڈر چلا ہے اور پورا سعودیہ روزے رکھتا ہے, پورا UAE جو مسلمان ہے, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, اکثریت روزے رکھ رہی ہے جن کی تعداد کروڑوں میں بنتی ہے. چاہے وہ عربی ہو چاہے وہ اجمی ہو, یہاں بھی رکھتے ہوں گے روزے لوگ. یار ایسا کھانا پینا دنیا کی کوئی فیک کتاب چھڑوا سکتی ہے کسی سے؟ ناممکن ہے. یہ اتنی طاقت اور اتنی زبردست موٹیویشن کسی جھوٹی کتاب میں نہیں ہو سکتی, ناممکن ہے. نماز کو دیکھ لو, وضو کروایا, اس وقت سے 1400 سال سے مسلمان نماز سے پہلے کیا کرتے آ رہے ہیں؟ وضو کرتے آ رہے ہیں. ورنہ 5 ٹائم کسی ڈاکٹر کو بولو کہ کسی سے منہ دھلوا کے دکھا دے, نہیں دھلوا سکتے. تو کس قدر, یعنی جتنے بھی حکام, جو بھی اسلام آج دنیا میں زندہ ہے, آپ حج کو دیکھ لو, کروڑوں لوگ اگر ہر سال کے حساب سے دیکھا جائے تو چند سالوں میں کروڑوں لوگ حج کر کے آ جاتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے وہاں جا کے ان کو پیسے ملتے ہیں کیا؟ کسی قوم کا تہوار اور عبادت اتنی مہنگی ہے جتنی مسلمانوں کی ہے؟ مجھے بتاؤ نا, کسی قوم, کوئی بھی دنیا کی قوم جو کسی مذہب کو فالو کرتی ہے, بھائی ادھر توجہ رکھیں, بچوں کو تھوڑا کنٹرول کریں. دنیا کی کوئی بھی قوم, یہ کھانا شانا بعد میں لگا دے تاکہ بیان میں ڈسٹربنس نہ ہو, بیان میں لوگ ڈسٹرب نہ ہو. تو کیونکہ کھانا آئے گا نا تو پھر آپ کا بھی دل ادھر جائے گا, میرا بھی دل ادھر جائے گا. ہم سب مسلمان ہیں, آپ کو پتہ ہے. تو جتنا خرچہ مسلمانوں کے تہواروں پر ہوتا ہے اور حج پہ ہوتا ہے, دنیا کے کسی مذہب کے ماننے والوں کی عبادت پہ اتنا خرچہ نہیں. آپ بتاؤ کسی ہندو کو کہ ہم جو حج کرنے جاتے ہیں نا 15 لاکھ میں ہو رہا ہے. کرتے کیا ہیں وہاں جا کے؟ اللہ کے گھر کے گرد گھومے, عرفات میں اسٹے کیا, دھوپ میں کھڑے ہوئے, اور اس کا صلہ کیا ملتا ہے؟ 15 لاکھ خرچ کرنے کا صلہ ملتا ہے کہ جو بال لے کر گئے تھے وہ وہاں چھوڑ کے واپس آ جائے, سر مڈا کے آتے ہیں. اللہ میاں بھی کہتے ہیں اب تم حج کر کے آئے ہو, انعام کیا ملے گا؟ ٹینڈ کرا کے آؤں گا. تھوڑی سی جو پرسنالٹی تھی اس کی بھی ایسی کی ایسی ہو, ٹینڈ کرا کے آؤ گے وہاں سے, ورنہ احرام کھلے گا نہیں تمہارا. قربانی کی الگ خرچہ, اور جو ٹینشن ہوتی ہے وہاں چلنا, کتنا کراؤڈ, کیا ہے وہی قرآن نے ایک دفعہ کہہ دیا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ, لوگوں پر لازم ہے اللہ کے لیے میرے گھر کی زیارت کریں. کروڑوں لوگ گئے اور اللہ کے گھر کی زیارت آج بھی کر کے آ رہے ہیں, اتنی بے دینی کے باوجود, ایک آیت پر عمل کرنے کے لیے. اور یہ آیت پیش کرنے والے وہ ہیں جو نہ لکھنا جانتے اور نہ پڑھنا جانتے. ایسی موٹیویشن کہاں سے آ گئی بھائی؟ اتنی ترغیب کیسے مل گئی لوگوں کو؟ کسی جھوٹی کتاب پر ایسا عمل بولو ممکن نہیں ہے. کر لیتے 4 لوگ کر لیں گے, 4 کروڑ نہیں کر سکتے, 4 ارب نہیں کر سکتے. قربانی کو دیکھ لو آپ, قربانی کی فضیلت قرآن نے بیان کی, حدیث نے بیان کی. سب سے مہنگا ترین تہوار
غیر مسلموں کے تہوار ہیں اتنا خرچہ نہیں ہوتا, اور عیاشی ان کی بہت ہوتی ہے ان تہواروں میں. مسلمانوں کے پاس عید اور عید الاضحیٰ, 2 عیدیں ہیں نا, 2 تہوار, اس میں بھی ان کی جیب سے نکلتا ہے, اپنے لیے اتنا نہیں نکلتا جتنا غربا اور مسکینوں کے لیے نکلتا ہے. عید الفطر میں جو فطرانے کی رقم اگر آپ کاؤنٹ کرو نا, اربوں روپے بنتی ہے جو غریبوں کے پیٹ میں جاتا ہے. تہواروں میں خوشی کیا ہے؟ امیر کس کو کھلا رہا ہے؟ غریب کو. اور قربانی مالدار لوگ کرتے ہیں, اتنا کھاتے نہیں ہیں جتنا اس قربانی کے گوشت سے غریب لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. ایسا نظام محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کر گئے ہیں. یہ کسی انسان کا خود ساختہ نظام نہیں ہو سکتا. انسانوں کی بنائی ہوئی کرسمس ہے, ہندوؤں کی ہولی ہے, اس تہواروں کو دیکھو اور مسلمانوں کے تہواروں کو دیکھو. مسلمانوں کا تہوار محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا, جو نہ لکھنا جانتے اور نہ پڑھنا جانتے اور تہذیب یافتہ قوم میں پیدا ہی نہیں ہوئے. کیسا بہترین تہوار دے کر گئے, کیسا بہترین وراثت کا نظام دے کر گئے, کیسا بہترین نکاح اور طلاق کا نظام دے کر گئے, کیسا بہترین نماز اور روزے کا نظام دے کر گئے. کسی ایک اسلام کے آرڈر کو, حکم کو اٹھا کے دیکھو, اس سے بہتر حکم پوری دنیا کی کسی قوم کے, کسی مذہب کے پاس آپ کو اس کا عشر اشیر بھی نہیں ملے گا. اس کے ہم پلہ ہونا تو دور کی بات ہے. کسی آرڈر کو اٹھا کے دیکھ لو آپ.